السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ، تو ان پر درود و سلام اور برکتیں نازل فرما اور ان کی آل اور اصحاب پر۔ اے مسلمانوں، حجاج کرام، بے شک تمام عبادتوں کا سب سے عظیم مقصد خالق سبحانہ کی تعظیم، اس کے لیے سراپا عاجزی و انکساری، اور اس سے غایت درجہ محبت اور شیفتگی ہے، تاکہ بندہ توحید کے درجے کمال پر فائز ہو کر اللہ رب العالمین کے اس فرمان کا سراپا مجسم بن جائے۔ آپ فرما دیجئے کہ بالیقین میری نماز اور میری ساری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا، یہ سب خالص اللہ ہی کا ہے، جو سارے جہاں کا مالک ہے، جس کا کوئی شریک نہیں۔ مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے، اور میں سب سے پہلے اللہ کا فرما بردار بنتا ہوں۔ بے شک ایک مسلمان کا رشتہ اپنے رب کے ساتھ دائمی اور لازوال ہونا چاہیے، جس میں کسی بھی طرح کا انقطاع نہ ہو، یہاں تک کہ اسے موت آ جائے اور وہ اس دار فانی سے کوچ کر جائے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے۔ اس دار فانی میں اللہ کے اپنے بندوں پر یہ حق ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت پر جمے رہیں، رشد و ہدایت کی راہ پر گامزن رہیں، اور شیطان کی راہوں اور ہلاکت و تباہی کے جگہوں سے دور رہیں۔ لہذا اے مسلمان، آپ رب کے اس فرمان کو اپنا شعار بنا لیں، پس تو ثابت قدم رہ جیسے تجھے حکم دیا گیا ہے، اور وہ لوگ بھی جنہوں نے تیرے ساتھ توبہ کی ہے، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک وہ جو کچھ تم کرتے ہو اسے خوب دیکھنے والا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کو اپنا نصب العین بنا لیں، تو کہہ دے کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا، پھر اس پر استقامت اختیار کر لے۔ مسلمانوں، فرائض کی ادائیگی اس انداز سے کرو کہ وہ آپ کے اندر مزید خیر اور نیک کاموں کے جذبے کو پروان چڑھائے، اور آپ کے اور گناہوں اور معاصی کے درمیان ایک مضبوط بند اور شیشہ پلائی دیوار بن جائے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اللہ تعالیٰ کو قربانیوں کے گوشت نہیں پہنچتے نہ ان کے خون، بلکہ اسے تمہارے دل کی پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ مسلمانوں، اپنی پوری زندگی رب کا مطیع و فرما بردار اور تقوی شعار بندہ بن کر گزارو، بس جو دائمی سعادت، عظیم کامیابی اور کامل نجات چاہتا ہے، اس کو چاہیے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرے، اس پر ثابت قدم رہے، اور خلوت و جلوت ہر حال میں اس کو لازم پکڑے۔ ارشاد باری تعالی ہے، یقیناً جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، پھر اس پر ڈٹ گئے، انہیں کوئی خوف نہ ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، یہی لوگ اہل جنت ہیں جو اس میں ہمیشہ رہیں گے، یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے رہے۔ اے اللہ کے بندو، اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کرو، اللہ سے ہدایت اور اطاعت پر ثابت قدمی کا سوال کرتے رہو، اس سے مدد طلب کرو، اپنی نیت کو اس کے لیے خالص کرو، اور پختہ عزم کرو کہ اللہ کے احکام کی پاسداری کرو گے، ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہو گے، اور اس بات کو یاد رکھو گے کہ یہ دنیا فانی ہے اور آخرت کی زندگی بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ نیز فضائل و مکارم اور نیک اعمال کو سر انجام دینے اور اللہ کی ناراضی کے اسباب سے دور رہنے کے لیے اپنے نفس کی تربیت کرتے رہو۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور جو لوگ ہماری راہ میں مشقتیں برداشت کرتے ہیں، ہم انہیں اپنی راہ ضرور دکھا دیں گے، یقیناً اللہ نیک کاروں کا ساتھی ہے۔ اور اپنے دل اور جوارے سے نبی ہدایت کی اس عظیم وصیت کو یاد کرو کہ میری امت کے سب لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ان کے جنہوں نے انکار کیا۔ پوچھا گیا، اللہ کے رسول، انکار کرنے والے کون ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے انکار کیا۔
یعنی وہ جنت میں نہیں جائے گا. بس اپنے دین کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور اپنے رب کی اطاعت کو لازم پکڑو, فلاح و نجات پاؤ گے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے. اللہ تعالیٰ کتاب و سنت کو ہمارے لیے برکت بابرکت بنائے اور ہمیں ہدایت اور تقویٰ نصیب کرے. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, ایسی تعریف جو پاکیزہ اور بابرکت ہے, جو اس کی عظمت کے شان شان ہے. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, وہ تنہا اس کا کوئی شریک نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندے اور رسول ہیں. اے اللہ درود و سلام اور برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, ان کی آل اور اصحاب پر. اے اللہ کے بندو, جو شخص اپنا گوہر مقصود کو پانا چاہتا ہے اور ہر طرح کی مصیبت اور ہولناکی سے نجات کا خواہاں ہے, تو اس پر ضروری ہے کہ وہ اپنے عظیم خالق کی اس وصیت کو لازم پکڑے. اے ایمان والو, صبر کرو, پامردی دکھلاؤ اور ہر وقت رباط یعنی جہاد کے لیے تیار رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو. توقع ہے کہ اس طرح تم کامیابی حاصل کر سکو گے. اور اس آیت میں جو رباط کا لفظ ہے وہ نیک کاموں پر مداومت, اطاعت و فرما برداری میں استقامت اور عمل صالح میں سبقت جیسے تمام امور کو شامل ہے. بس اے اللہ کے بندو, اللہ کی اطاعت و بندگی میں لگے رہو, اس کے نواحی اور منہیات سے باز رہو اور اس کے فیصلوں اور قضاء و قدر پر ایمان رکھو. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اے ایمان والو, رکوع سجدہ کرتے رہو اور اپنے پروردگار کی عبادت میں لگے رہو اور نیک کام کرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. پھر جان لیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو اپنے نبی پر درود و سلام پڑھنے کا حکم دیتے ہوئے فرمایا, بے شک اللہ تعالیٰ اور فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں, اے ایمان والو تم بھی ان پر درود و سلام پڑھو. یا اللہ, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ازواج و اولاد پر درود و سلام نازل فرما, جیسا کہ تو نے ابراہیم علیہ السلام کے اعلیٰ اولاد پر درود و سلام نازل فرمایا. یا اللہ, تو چاروں خلفاء راشدین ابو بکر و عمر و عثمان و علی اور بقیہ تمام آل و اصحاب سے راضی ہو جا, اور ان کے ساتھ ساتھ اپنے فضل و کرم اور احسان سے تو ہم سے بھی راضی ہو جا. یا اللہ, تو تمام مومن مرد اور عورتوں کو معاف فرما, ان میں جو زندہ اور جو زندہ ہیں اور جو فوت ہو چکے ہیں سب کو معاف فرما دے. یا اللہ,